ناو عبد الرشید خان بہ چھس روزان ریپور یت بستی مز یت کوہس پہ مشا صب یہ ونکس سکونت پذیر ام کس دامنس تل سون گام یت ریپورا ونان ات ریپورس مزہ روزان اس تھی یت زیارتس پہ آمت یہند اسمی مبارک نیا نعمت اللہ ملتانی عرف عامس مزے ونان یہ مشا صاحب یہند عرس مبارک ہر ورے یت اپریلس من شرح اپریل منان شرح اپریل شامس یہ ہم عرس مال کس صورتس من منان کی یہند عرس منان شبانی عرس یہ گسان دگر پہ سٹاٹ یا پیشن پہ سٹاٹ آز دہس لکن ہند یون گھن انشاء اللہ رحمان آز راتس روز پگہ صبحس فجر نماز ہندس اقتدامس تحت راتس روز یہ شب خانی درود اذکار ختمات الموزمات واز تبلیغ چہ محفل آسان آراستہ یت روزس پہ تو تمام زائرین یوان یت چہ اکھ خصوصیت یت چہ تقریباً تقریباً فی بریسوار فی بریسوار چہ آسان یور زائر آمت راتس تہ یوان شب خانی کران پتہ کتس تعدادس مز آسان موسمی حالات کت آسان تم کوتاہ ساتھ دن تو باقی حالات کتیا پنژہ نفر ترہ نفر ژتجی نفر کتیا ہیکن ست مگر شب خانی فی بریسوار دہ راتس گسان تو یہ عرس ورس مز اکہ لٹہ شرح اپریل منان حض آج یہاں عرس پاک ہے میاں مشا نعمت اللہ رحمۃ اللہ علیہ کا جو یہاں ہر سال منایا جاتا ہے علاقے ریپورا میں لار کے علاقے میں ریپورا میں یہ ہر سال بڑے دھوم دھام سے منایا جاتا ہے اور جو عقیدت مند دور دور سے یہاں لوگ آتے ہیں پورے کشمیر سے اور یہ بہت ہی متبرک زیارت ہے اور کافی ان کا دینی لحاظ سے دیکھا جائے ان کا ایک بہت ہی بڑا کنٹریبیوشن ہے جو یہاں پہ ان کا جن کی زیارت ہے اور اس دن کے تئیں میں پورے اپنے ضلع گاندربل خصوصاً علاقے لار کے لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں اس دن کے اور امید رکھتا ہوں کہ وہ آج کا جو اس وقت کووڈ 19 کا جو وائرس اس وقت ہے اس کا یہ ایس او پیز کا خاص خیال رکھیں گے ہمارے بھائی چارے ہمارے ایک رواداری کا یہ ایک پہچان ہے ہمارے پورے جموں کشمیر میں اور یہ اسی ایک علامت ہے جو ہمارا صوفیانہ کلچر یہاں رہا ہے کشمیر کا سوشلزم اور سیکولرزم کا اس کی ایک مثال ہے یہاں ریپورا کے علاقے میں ہر سال یہ عرس شریف یہاں منایا جاتا ہے اور لوگ یہاں اس میں دور دور سے آتے اور اپنے حاجات کے یہاں پہ درود اذکار ہوتے ہیں ختمات الموزمات ہوتے ہیں شب خانی ہوتی ہے اور لوگ اس سے فیضیاب ہوتے ہیں اور امید رکھتے ہیں اس سال بھی یہاں لوگ بہت اس سال تو لوکل ہی زیادہ آئیں گے کیونکہ اس وقت کووڈ کا ہے میری گزارش رہے گی لوگوں سے بھی اور یہاں کے مینجمنٹ سے بھی کہ وہ زیادہ سے زیادہ یہاں جو یہ تقریبات مختصر رکھے تاکہ یہ جو اس وقت وائرس کا اس وقت پورے دنیا کو لپیٹ میں لیا ہے
यहाँ के लोग इससे हम पूरा इस वक्त एडमिनिस्ट्रेशन का साथ देना चाहिए और इसमें जो भी तावुन इनसे भी हो सके वो हर मुमकिन पॉसिबल इसमें तावुन करें।